گو پہلی گیند آیا سٹ کیا اور پہلی گیند پر استقبال کر دیا ہے احمد یار کا ایاز آفریدی نے. اوور پچ گیند تھی اور اسے اٹھا دیا ہے مڈ وکٹ لانگ آن کے باؤنڈری کے پار چھ رنز کے لیے پہلا چھکا. میچ پہ جو ہے کہ ونس اگین دونوں سٹ کیا. اس بار ایک اور شاٹ کھیلا ہے, دیکھنا ہوگا فیلڈر وہاں پہ موجود لیکن فیلڈر کے بس کی بات نہیں ہے اور گیند گئی ہے چار رنز کے لیے باؤنڈری لائن کے باہر. سیمی فائنل میں وہ آلریڈی. اس بار سلوور گیند تھی, اس کا انتظار کیا ہے اور اسے ڈسپیچ کر دیا ہے کاؤ کارنر کے اوپر سے. اندر ون فرام ایاز مارخور ابراہیم. اور اس بار بڑا دلکش اسٹروک, گیند مڈ وکٹ کے باہر گئی ہے. تیسرا چھکا ایاز آفریدی کا اور لیفٹی لیفٹ دی اسٹیشن. اندر گڈ شاٹ, پیڈل شاٹ کھیلا ہے اور گیند ڈیپ اسکوائر لگے باؤنڈری کے پار گئی ہے. دوسرا لگاتار چھکا ایاز آفریدی کا. اور ابھیش کھیلا ہے کور میں, دیکھنا ہوگا فیلڈر روکنے میں ناکام اور گیند گئی ہے چار رنز کے لیے. اندر باؤنڈری اور 13 گیندوں پر اس وقت 50 مکمل کر چکی ہے یوتھ ٹائیگر کی ٹیم. اندر گڈ شاٹ, گریٹ ساؤنڈ آف دا بیٹ, سکس نمبر فائیو فرام ایاز مارخور. احمد یار اور اس بار پلیک آف دا ریس, اسی کے ساتھ ہی شاندار 50 مکمل کر لیا ایاز آفریدی نے. ویل ڈیزرو بیٹنگ, تین چھکے لگائے ہیں اور تین چوکوں کے ساتھ زبردست لاجواب بلے بازی. فل ٹاس, پلیک آف دا ریس, گوز انٹو دا باؤنڈری فار سکس رنز, بیک ٹو بیک سکسز فرام ایاز مارخور. آج غضب بنے ہوئے ہیں ورسا 11 کے لیے. اور اس بار پیڈل شاٹ, ایک اور چھکا, سکس نمبر ایٹ فرام ایاز آفریدی. فل ٹاس, اور فل ٹاس کو کہاں بخشتے ہیں, غلطی کریں گے تو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. سکس نمبر رائن یہاں پر ایاز آفریدی کی طرف سے لاجواب بلے بازی.